वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 9 दिसंबर 2024 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज फ़ैसले लेने के लिए मौजू वक्त है और फ़ायदामंद वक्त है। मामूलात में कुछ तब्दीलियां करेंगे जो कि मस्बत होंगी। आपकी क़यादत में ख़ुसूसी काम मुकम्मल होंगे। अपने गुस्से और ज़िद पर काबू रखें। लापरवाही से भी गुरेज़ करें। किसी करीबी रिश्तेदार या दोस्त से इख्तलाफ राय हो सकता है। दूसरों की वजह से आपको माली नुकसान होने का इम्कान है। कारोबार में मालियात से मुतल्लिक फ़ैसले लेने के लिए ये मौजू वक्त है। आज का नया काम मुलतवी कर दें। सरमायाकारी से गुरेज़ करें। ख़वातीन अपने कैरियर के हवाले से फ़ायदामंद पोजीशन में होंगी। सरकारी मुलाजमीन किसी से झगड़ा ना करें। आपके प्यारे साथी की नज़्म ज़ब्त की फ़ितरत घर को मुनज़्ज़म रखेगी। इससे ख़ानदान में मस्बत माहौल पैदा होगा। आज गैस और कब्ज़ के मसाइल पेट में दर्द का बाइस बन सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत का इजहार ज़्यादा अमली होगा। आप हमायत के ज़रिए मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं और अपने साथी के तई अपने जज्बात का इजहार करने में मदद कर सकते हैं। इनके लिए छोटी छोटी चीज़ें करना, जैसे इनके दिन को बेहतर बनाना, आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। इसके अलावा आपके लिए आज अपने साथी के साथ तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करना भी ज़रूरी है। टॉरस बुर्ज सोर। आज किसी करीबी दोस्त से मस्बत मुलाकात होगी। पूरा दिन अच्छा गुजरेगा। आप अपने किसी भी फ़ैसले पर काम करेंगे और कामयाब भी होंगे। घर में मजहबी तकरीब का मंसूबा बनाया जा सकता है। ख़ानदान में किसी के लिए अच्छा रिश्ता आ सकता है। आज अखराजात को बढ़ने से रोकें वरना माली मसाइल बढ़ सकते हैं। सुनी सुनाई बातों पर भरोसा ना करें। आप किसी से गुमराह हो जाएंगे और अपने आप को नुकसान पहुंचा बैठेंगे। किसी ख़ास काम के बारे में सोचने में ज़्यादा वक्त ना लगाएं, जिसकी वजह से कीमती वक्त ज़ाया हो सकता है। कारोबार में ठोस फ़ैसले आपके लिए बेहतर होंगे। आपको कामयाबी भी मिलेगी। नए राब्ते बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। मार्केटिंग के काम और अदायगियाँ जमा करने में वक्त गुजारें। मुलाजमत पेशा अफराद तनाज़ात की वजह से परेशानी में पड़ सकते हैं। आपको अपने प्यारे साथी से मिलने का मौका मिलेगा। घर के लोग एक दूसरे की मदद करेंगे। राब्ता बरकरार रहेगा। आज सीने में इन्फेक्शन हो सकता है। मतवाज़न रूटीन रखें और फौरी इलाज भी करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप अपने साथी के साथ तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करते हैं तो ये आपके ताल्लुकात को एक नई सिमत देगा। याद रखें, सच्ची मोहब्बत सिर्फ अल्फाज में नहीं होती बल्कि अमल में भी होती है। अपने महबूब के साथ म्यारी वक्त गुजारने की कोशिश करें और ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको काम पर अच्छा मौका मिल सकता है। फंसी हुई या उधार की रकम वापस मिलने के इम्कानात हैं। घर के बड़ों के मशवरे और रहनुमाई पर ज़रूर अमल करें। कामयाबी यकीनी है। आप नए लोगों से भी मिल सकते हैं। लोगों के मीठे और दिलकश अल्फाज से मुतासिर ना हो। किसी के सामने अपने जज्बात का इजहार करने में जल्दी ना करें। होने वाले काम में दुश्वारी हो सकती है। तुलबा को पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। गैर ज़रूरी तफरीह से दूर रहें। कारोबार में नया काम शुरू करने के लिए दिन अच्छा नहीं है। मुसीबत में पड़ सकते हैं। काम से मुतल्लिक तमाम मामलात को संजीदगी से लेने की ज़रूरत है। अगर कोई पुराना कर्ज जारी है तो इसकी वापसी की सरगर्मी शुरू हो सकती है। आज ख़ानदानी हम आहंगी बरकरार रहेगी। अपनी इस्तिताअत से ज़्यादा काम करना आपको जिस्मानी और ज़हनी तौर पर थका सकता है। सेहत के मामले में किसी भी तरह से लापरवाह ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग जामुनी जबकि लकी नंबर 5 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان خیالات اور احساسات کا کھلا تبادلہ ہوگا، جس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ یہ نئی چیزیں دریافت کرنے کا وقت ہے، اسی لیے اپنے ساتھی کے ساتھ ایسے پہلوؤں کو دریافت کریں جن پر شاید آپ نے پہلے غور نہ کیا ہو۔ یہ نئے تجربات آپ کے تعلقات میں تازگی لائے گا۔ اس وقت آپ کی سوچ اور بات چیت کی صلاحیتیں بھی مضبوط رہیں گی۔ کینسر، برج سرطان۔ آج کا دن ملے جلے مثبت اثرات کے ساتھ ہوگا، کام زیادہ ہوگا لیکن آپ کو اپنی محنت کے موافق نتائج بھی ملیں گے۔ فون کال کے ذریعے اہم معلومات حاصل کرنے کا امکان ہے۔ مارکیٹنگ اور میڈیا سے متعلق کام پر پوری توجہ دیں۔ مصروفیت کی وجہ سے اضافی کام ادھورا رہ سکتا ہے۔ روزمرہ کے معاملات کو منظم رکھنا ضروری ہے۔ اپنے دماغ کو قابو میں رکھیں۔ مالی فوائد حاصل کرنے کے لیے غیر قانونی کاموں میں دلچسپی نہ لیں۔ جو کام طویل عرصے سے زیر التوا ہیں آج مکمل ہو سکتے ہیں۔ تمام کام صرف اپنی نگرانی میں کروائیں۔ آپ کو اپنے ملازمین کی طرف سے غفلت کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد ٹارگٹ کو پورا کریں گے اور ترقی کے مواقع ملیں گے۔ آج زیادہ کام اور آلودگی کمزوری اور تھکاوٹ کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے کھانے کی عادات اور معمولات کو منظم رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کے ساتھی کے ساتھ بات چیت میں واضح اور عملی ہونا ضروری ہوگا۔ اس دوران آپ اپنے ساتھی کو صحیح طریقے سے سمجھا سکیں گے اور وہ بھی آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے۔ آپ کا ساتھی جذباتی مدد کی تلاش میں ہے۔ وہ اس وقت آپ کی کمپنی کو بہت محسوس کرے گا۔ آپ ان کے جذبات کو سمجھیں گے اور انہیں تسلی دیں گے، جس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ اپنی گھریلو ذمہ داریاں بخوبی نبھائیں گے۔ آپ گھر اور باہر دونوں جگہ مناسب ترتیب کو برقرار رکھیں گے۔ آپ کے منصوبے کے حوالے سے کی جانے والی کوششیں آپ کی خواہش کے مطابق مکمل کی جائیں گی۔ آج مہمانوں کی آمد آپ کے اہم کام میں رکاوٹ ڈال سکتی ہے، جس کی وجہ سے طبیعت میں غصہ اور چڑچڑاپن ہو سکتا ہے۔ آپ وقت کا انتظام کر کے مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو غیر ضروری پیچیدگیوں سے دور رکھیں۔ کاروباری کاموں کو منظم کرنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ اس وقت آپ کو اپنی توانائی صرف موجودہ سرگرمیوں پر مرکوز کرنی چاہیے۔ کسی کے تعاون سے قانونی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ آپ کو کسی خاص پریشانی سے بھی نجات مل سکتی ہے۔ آج گھر کے انتظامات میں باہر کے لوگوں کو داخل نہ کرنے دیں۔ مثبت لوگوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا آپ کو تناؤ سے پاک رکھے گا۔ روحانیت اور مراقبہ پر بھی توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آپ اپنے دل میں محبت کی ایک نئی لہر محسوس کریں گے اور یہ صحیح وقت ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے سامنے اپنے جذبات کا اظہار وضاحت اور اعتماد کے ساتھ کریں۔ آپ کے ارد گرد کا ماحول بہت تخلیقی ہوگا، اسی لیے اپنے محبوب کے ساتھ کچھ نیا اور تخلیقی کرنے کی کوششیں کریں۔ ورگو، برج سملا۔ آج موجودہ وقت کے مطابق اپنے معمولات اور رویے میں تبدیلی آپ کو مثبت نتائج دے گی۔ کسی قریبی دوست سے ملاقات آپ کو خوش رکھے گی۔ اگر آپ کوششیں کریں تو آپ قرض کی رقم واپس حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو گھر کے بزرگوں سے تحائف مل سکتے ہیں۔ اپنی فطرت کے ساتھ پرسکون اور صبر کریں۔ زیادہ حاصل کرنے کی خواہش اور جلد بازی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ بچوں کی سرگرمیوں پر بھی گہری نظر رکھنا ضروری ہے۔ بروقت مناسب اقدامات کرنے سے صورتحال پر قابو پایا جائے گا۔ اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس سے متعلق مزید معلومات حاصل کرنا ضروری ہے۔ جنرل سٹورز سے متعلق کاروبار میں اچھا منافع ہوگا، لیکن کام کی جگہ پر ساتھیوں کے درمیان کچھ متنازع حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ نوجوانوں کو اپنی دوستی میں سجاوٹ کو ملحوظ رکھنا چاہیے، ورنہ آپ کی عزت و آبرو بھی زیر بحث آئے گی۔ آج تناؤ اور ڈپریشن سے بچنے کے لیے مثبت طبیعت کے لوگوں کے ساتھ کچھ وقت گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी के लिए छोटे लेकिन अहम काम करें जो आपके प्यार को ज़ाहिर करते हैं। आपकी तवज्जो देने की सलाहियत आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगी, इसीलिए छोटी छोटी बातों पर भी तवज्जो देने की कोशिश करें। क्या आपके साथी को कोई ख़ास चीज़ पसंद है, इन पर तवज्जो दें और इन्हें खुश करने की कोशिश करें। सेहत भी आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी का एक अहम पहलू है। लिब्रा, बुर्जे मेज़ान, आज का दिन राहत का दिन होगा। मतलूबा नताइज हासिल किए जा सकते हैं। मालियात या सरमायाकारी से मुतल्लिक काम पर भी तवज्जो दें। घर में नए कामों का मंसूबा बनाया जा सकता है। आपके ज़ेरे इल्तवा काम मुकम्मल होने पर आप खुशी महसूस करेंगे। आज कोई अहम मंसूबा किसी की लापरवाही की वजह से अधूरा रह सकता है। ख़ानदानी माहौल में जारी कशीदगी को बाहमी ताउन से हल करने की कोशिशें करें। दूसरों की मदद करने के साथ साथ अपने काम पर भी तवज्जो दें। कारोबार से मुतल्लिक नए मंसूबे या काम शुरू ना करें, अभी कामयाबी का कोई इम्कान नहीं है। जो कुछ हो रहा है इस पर तवज्जो मरकूज़ करना बेहतर होगा और मज़ीद मेहनत करना होगी। कागज़ात ना मिलने से मसाइल पैदा हो सकते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान जारी कशीदगी का असर ख़ानदान पर भी पड़ सकता है। आज सेहत से मुतल्लिक मसाइल बढ़ सकते हैं, लापरवाह ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके प्यार के रिश्ते के लिए बहुत ही अहम है। आप और आपके साथी के दरमियान गुफ्तगू की एक नई जहत खुल सकती है। जो मसाइल अब तक हल नहीं हुए हैं इन पर आज खुलकर बात करने का मौका है। आपको अपने जज्बात का इजहार करने का मौका मिलेगा और आपके साथी को आपके लिए अपनी पसंद की जगह का एहसास होगा। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब, आज पुराने मसाइल के मस्बत हल सामने आना शुरू हो जाएंगे। आपको किसी करीबी रिश्तेदार से अच्छी खबर मिलेगी। अपने साथी का तमाम पहलुओं से जायज़ा लें और इसके बाद ही कोई फ़ैसला लें। आज दोपहर के बाद हालात नासाजगार हो सकते हैं। अहम काम को दिन के पहले हिस्से में मुकम्मल करने की कोशिशें करें। अगर आप जायदाद ख़रीदने या बेचने का इरादा रखते हैं तो इसके तमाम पहलुओं पर गौर करें। खर्च करते वक्त बजट को नज़रअंदाज ना करें। आज कारोबारी काम मुनज़्ज़म तरीके से मुकम्मल होते रहेंगे। आपको फ़ोन या मीडिया के ज़रिए अहम वाहिदे मिलेंगे। मुलाजमत पेशा अफराद को अचानक ख़ुसूसी हकूक़ मिल सकते हैं। ज़्यादा काम की वजह से मसरूफ़ियत बढ़ेगी। आज फैमिली के साथ तफरीह और ऑनलाइन शॉपिंग में खुशगवार वक्त गुजरेगा। आज ख़तरनाक सरगर्मियों से दूर रहें। गाड़ी भी एहतियात से चलाएं। इस वक्त गिरने या चोट लगने जैसी सूरत हाल हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग जामुनी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज मोहब्बत के रिश्ते आपकी ज़िंदगी में एक नए मोड़ पर हैं। अगर आप सिंगल हैं तो कोई गहरा और बाअसर शख्स आपको अपनी तरफ मतवज्जा कर सकता है, लेकिन याद रखें कि किसी भी नए रिश्ते में कदम रखने से पहले अपने आप को वक्त दें और सोच समझकर फ़ैसला करें। अपने दिल की बात सुनना भी ज़रूरी है। सेजिटेरियस, बुर्जे कोस, अगर आप मस्बत सरमायाकारी करने का मंसूबा बना रहे हैं तो ये एक बहुत ही साजगार वक्त है। ख़ानदानी ज़िम्मेदारियाँ अहसन तरीके से निभाएंगे। आपको अपनी पसंदीदा सरगर्मियों में वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। ज़हनी तौर पर तंदुरुस्त रहेंगे। कानूनी सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। दस्तावेज़ात को मुनज़्ज़म रखें। आपको जुर्माना अदा करना पड़ सकता है। अपने काम को पुरसुकून अंदाज में मुकम्मल करें। नौजवान नाकामी की वजह से मायूस हो सकते हैं। आज आपके कारोबारी मंसूबे कामयाब होंगे। मजबूत कुव्वत इरादी से काम मुकम्मल होंगे। ज़ेरे इल्तवा काम भी दोस्तों के ताउन से मुकम्मल होंगे। दफ्तर में अपने काम के बारे में ज़्यादा संजीदा रहें। आपकी छोटी सी गलती भी नुकसान का बाइस बन सकती है। आज घर वालों और बच्चों के साथ वक्त गुजारना सबको खुश रखेगा। आज बहुत सी जिम्मेदारियों की वजह से आप थकावट महसूस करेंगे। कुछ वक्त तन्हा गुजारें और वर्जिश वगैरह पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 6 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی محبت کی زندگی میں جوش اور سنسنی کی لہر آ سکتی ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلقات زیادہ قدرتی اور سنسنی خیز محسوس ہوں گے۔ یہ ایک اچھا وقت ہے جب آپ دونوں ایک ساتھ کچھ خاص سرگرمیوں میں حصہ لے سکتے ہیں، جس سے آپ کے تعلقات میں نئی توانائی آئے گی۔ کیپریکارن، برج جدی، آج قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی، مسئلے حل ہو جائیں گے، مسائل سے کچھ نجات ملے گی۔ کچھ قریبی لوگوں سے ملاقات اور تفریح سرگرمیاں کرنے میں آپ کا وقت خوشگوار گزرے گا۔ نوجوان پڑھائی اور کیریئر میں سنجیدہ رہیں گے۔ کسی کے خیالات کو اپنے دماغ میں داخل نہ ہونے دیں، اپنے رویے کو معمول پر رکھیں۔ بچوں کو بھی مدد کی ضرورت ہوگی، اسی لیے ان کے لیے بھی کچھ وقت ضرور نکالیں۔ کسی سے کوئی وعدہ کرنے سے پہلے اپنی صلاحیتوں کو ذہن میں رکھیں۔ کاروباری معاملات میں کچھ اتار چڑھاؤ آئے گا، کچھ نئے کاروباری معاہدے موصول ہوں گے۔ اس دوران کسی بھی کاغذ پر بغیر پڑھے دستخط نہ کریں۔ دفتر میں کسی پروجیکٹ میں کامیابی کے امکانات ہیں۔ گھر میں خوشی اور سکون رہے گا۔ ازدواجی تعلقات میں قربت بڑھے گی، چاہنے والوں سے ملاقات کا موقع بھی ملے گا۔ آج دانت کا درد کا مسئلہ بڑھ سکتا ہے، تیزابیت کو بڑھانے والی چیزیں کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کے محبت کے رشتوں میں سنجیدگی کا احساس ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات اور خواہشات کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کا یہ صحیح وقت ہے۔ آپ کی سنجیدگی اور پختگی آج آپ کے رشتے کو مزید مضبوط بنائے گی۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جس میں استحکام اور پختگی ہو۔ ایکویریس، برج دل، آج پھنسی ہوئی یا ادھار کی رقم واپس ملنے کا قوی امکان ہے۔ ذاتی اور معاملی معاملات میں اپنے قریبی دوستوں اور خاندان والوں سے مشورہ ضرور لیں۔ آپ کے لیے کوئی بھی فیصلہ کرنا آسان ہوگا۔ قریبی لوگوں کے ساتھ تعلقات میں مٹھاس آئے گی۔ آج گھر میں مہمانوں کی اچانک آمد اہم کاموں میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ اپنے رویے میں صبر اور لچکدار رہیں۔ تھوڑا شائستہ بنیں، وقت پر غلطیوں کو درست کرنے کی کوشش کریں۔ آج کاروبار میں آپ کی قیادت اور انتظامات کے ساتھ تمام کام اچھی طرح سے مکمل ہوں گے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرتے وقت تجربہ کار لوگوں سے مشورہ ضرور لیں۔ دفتری ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھائیں گے۔ آپ کو حکام سے بھی رہنمائی ملے گی۔ آج اہل خانہ کے ساتھ وقت خوشی سے گزرے گا۔ آج موجودہ موسم آپ کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے۔ یہ سستی اور کاہلی سے بھرا دن ہوگا۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن محبت کے معاملے میں ایکویرینز کے لیے بہت ہی دلچسپ اور پرجوش ہونے والا ہے۔ آپ کے محبت کے رشتوں پر مثبت اثر پڑے گا۔ آپ کے تعلقات میں ہلکا پھلکا اور جوش پیدا ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ مشترکہ سرگرمیاں کرنے کا یہ اچھا وقت ہے، جو نہ صرف آپ کو ایک دوسرے کے قریب لائے گا بلکہ آپ کی تصوراتی ترقی میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ پائسیز، برج حوت، قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی۔ آپ کے تمام کام مکمل ہوں گے۔ اگر طالب علم کو کسی مقابلے کے لیے اپلائی کرنا ہے تو یہ وقت مناسب ہے۔ سماجی حلقوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے اچھا رشتہ آ سکتا ہے۔ آج فضول خرچی بھی ہو سکتی ہے۔ کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینے سے گریز کریں۔ اپنے اصولوں کے ساتھ کسی بھی طرح سے سمجھوتا نہ کریں۔ ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے تنہائی میں یا کسی مذہبی مقام پر وقت گزاریں۔ آپ کو کاروبار میں سنہری موقع ملیں گے۔ کوئی اہم فیصلہ لینا پڑ سکتا ہے۔ آپ کے شریک حیات یا فیملی کے افراد کے مشورے آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوں گے۔ نوجوانوں کے لیے کاروبار میں ترقی کے نئے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں۔ آج ازدواجی زندگی خوشگوار رہے گی۔ آج بعض اوقات تناؤ یا افسردگی جیسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ اپنے خیالات کسی قابل اعتماد شخص سے شیئر کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ کسی خاص کے ساتھ بامعنی رشتہ استوار کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ اپنے دل کی پیروی کریں اور محبت میں جرأت مندانہ قدم اٹھانے سے نہ گھبرائیں۔ یہ دن آپ کے لیے نیاپن اور حقیقی جذبات لائے گا۔